أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ عمل امام محمد تقی علیہ السلام کی بارگاہ سے لے کر آئے ہیں. امام جواد کے اس وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر وینسڈے بدھ والے دن بعد نماز مغربین سے لے کر صبح اذان فجر تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے کر لینا ہے. امام جود و سخا ہیں, بے پناہ عطا کرنے والے ہیں, اس قدر عطا کرنے والے ہیں کہ آپ کی جھولیاں چھوٹی پڑ جائیں گی اور امام کی عطا و سخا آپ کے لیے اس سے زیادہ ہوگی. اگر مومنات چاہتے ہیں, مومنین چاہتے ہیں کہ ان کے مقام سے ہٹنے سے پہلے پہلے کوئی وظیفہ عمل ایسا ہو کہ جو ان کی بگڑی کو بنا دے, ان کی حاجات کو انہیں عطا کر دے, ان کی مشکلات کو ٹال دے, ان کے رزق کو بڑھا دے, خصوصی طور پر وہ والدین جو بیٹیوں کے رشتوں کے لیے پریشان حال ہیں, اولاد کے لیے, گھر کے لیے, گاڑی کے لیے, بنگلے کے لیے, دولت کے لیے, کاروبار کے لیے, رزق و روزی میں برکت کے لیے, دنیا کا کوئی بھی مسئلہ ہو, مومنین امام جواد کے اس وظیفے عمل کو کریں, باخدا معجزات کو ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ بدھ والے دن یعنی آج وینسڈے والے دن بعد نماز مغربین سے لے کے صبح اذان فجر تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے, اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے سب سے پہلے دو رکعت نماز پڑھ کے اس کا ہدیہ امام محمد تقی امام جواد کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے مصلی ہی پر بیٹھ کر بنا کسی سے کلام کیے محمد اور آل محمد پر اول و آخر تین تین مرتبہ تھری تھری ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں 10 تسبیح 1000 مرتبہ 1000 ٹائمز کہنا ہے یا جواد یا جواد, یہ امام کا لقب ہے, یا جواد یا جواد یا جواد. آپ نے 1000 مرتبہ اسے پڑھنا ہے, اور اس کے بعد خداوند متعال کو پیشانی کو سجدگاہ پر رکھ کر حق کے امام جواد کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے, اپنی مشکلات کے خاتمے کے رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے. انشاءاللہ تعالی خداوند متعال آپ کی خالی جھولیوں کو اتنا بھر دے گا کہ آپ کی جھولیاں چھوٹی پڑ جائیں گی اور مقام سے بلند ہونے سے پہلے پہلے آپ کی حاجات آپ کو عطا کر دی جائیں گی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین.